داود علیہ السلام کس طرح بادشاہ بنے جب دالود بنی اسرائیل کے بادشاہ بن گئے تو آپ نے بنی اسرائیل کو جہاد کے لیے تیار کیا اور ایک کافر بادشاہ جالود سے جنگ کرنے کے لیے اپنی فوج کو لے کر میدان جنگ میں نکلے جالود بہت ہی قدآور اور نہایت طاقت پر بادشاہ تھا وہ اپنے سر پر لوہے کی ٹوپی پہنتا تھا اس کا وزن تین سو رکل تھا جب دونوں فوجیں میدان جنگ میں لڑائی کے لیے سب آرائی کر چکیں تو حضرت تالوت نے اپنے لشکر میں یہ اعلان فرما دیا کہ جو شخص جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی شہزادی کا نکاح اس کے ساتھ کر دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو عطا کر دوں گا یہ فرمان شاہی سن کر حضرت داؤد علیہ السلام آگے بڑھے جو ابھی بہت ہی کم سن تھے اور بیماری سے چہرہ زرد ہو رہا تھا اور غربت و مفلثی کا یہ عالم تھا کہ بکریاں چرا کر اس کی اجرت سے گزر بسر کرتے تھے روایت ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام گھر سے جہاد کے لیے روانہ ہوئے تھے راستہ میں ایک پتھر یہ بولا کہ اے حضرت داؤد علیہ السلام مجھے اٹھا لیجئے کیونکہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پتھر ہوں پھر دوسرے پتھر نے آپ کو پکارا کہ اے حضرت داؤد علیہ السلام مجھے اٹھا لیجئے کیونکہ میں حضرت خارون علیہ السلام کا پتھر ہوں پھر ایک تیسرے پتھر نے آپ کو پکار پر عرض کیا کہ اے حضرت داؤد لیجئے کیونکہ میں جالود کا قاتل ہوں آپ نے ان تینوں پتھروں کو اٹھا کر اپنے تھیلے میں رکھ لیا جب جنگ شروع ہوئی تو حضرت داود علیہ السلام اپنی گوپن لے کر سفوں سے آگے بڑھے اور جب جلود پر آپ کی نظر پڑی تو آپ نے ان تینوں پتھروں کو اپنی گوپن میں رکھ لیا اور بسم اللہ پڑھ کر گوپن سے تینوں پتھروں کو جالود کے اوپر پھینکا اور یہ تینوں پتھر جا کر جالود کی ناک اور کھوپڑی پر لگے اور اس کے دماغ کو پاش پاش کر کے سر کے پیچھے سے نکل کر تیس جالوتیوں کو لگے اور سب کے سب مقتول ہو کر گر پڑے پھر حضرت تا علیہ السلام نے جالود کی لاش کے سیٹتے ہوئے لا کر اپنے بادشاہ حضرت تعلود کے قدموں میں ڈال دیا اس پر حضرت تعلود اور بنی اسرائیل بے حد خوش ہوئے جالود کے قتل ہو جانے سے اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت تعلود کی فتح مبین ہو گئی اور اپنے اعلان کے مطابق حضرت تعلود نے حضرت علیہ السلام کے ساتھ اپنی لڑکی کا نکاح کر دیا اور اپنی آدھی سلطنت کا ان کو سلطان بنا دیا پھر پورے چالیس برس کے بعد حضرت داود بادشاہ کا انتقال ہو گیا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ ہو گئے اور جب حضرت سمبیل علیہ السلام کی وفات ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت کے ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا آپ سے پہلے سلطنت اور نبوت دونوں اعزاز ایک ساتھ کسی کو بھی نہیں ملے تھے آپ پہلے شخص ہیں کہ ان دونوں عہدوں پر فائز ہو کر ستر برس تک سلطنت اور نبوت دونوں منصبوں کے فرائض پورے کرتے رہے اور پھر آپ علیہ السلام کے بعد آپ کے فرزند حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے سلطنت اور نبوت دونوں مرتبوں سے سرفراز فرمایا اس واقعہ کا بیان قرآن مجید کی سورہ با میں اس طرح ہے ترجمہ اور حضرت آؤود علیہ السلام نے جالود کو قتل کر دیا اور اللہ نے انہیں سلطنت اور حکمت عطا فرمائی اور انہیں جو چاہا سکھا دیا سورہ باقرا رکو نمبر تین دیس حضرت داؤد علیہ السلام کا ذریعہ معاش حضرت داؤد علیہ السلام باوجود اس کے کہ ایک عظیم سلطنت کے بادشاہ تھے مگر ساری عمر وہ اپنے ہاتھ کی دستکاری کی کمائی سے اپنے خود و نوش کا سامان کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ موجزہ عطا فرمایا تھا کہ آپ لوہے کو ہاتھ میں لیتے تو وہ موم کی طرح نرم ہو جایا کرتا تھا اور آپ اس سے بنایا کرتے تھے اور ان کو فروخت کر کے اس رقم کو اپنا ذریعہ معاش بنائے ہوئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو پرندوں کی بولی بھی سکھا دی تھی درس ہدایت حضرت آلود کی طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی مقدس زندگی سے بھی یہی سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب اپنا فضل و کرم فرماتا ہے تو ایک لمحہ میں رائی کو پہاڑ اور ذرہ کو آفتاب بنا دیتا ہے غور کریں کہ حضرت علیہ السلام ایک کمسن لڑکے تھے اور خود نہائیت ہی مفلس اور غریب پاک کے بیٹے تھے مگر اچانک اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنے عظیم اور بڑے بڑے مراتک اور درجات کے عزاز سے سرفراز فرما دیا کہ ان کے سر پر تاج شاہی رکھ کر انہیں بادشاہ بنا دیا اور ایک بادشاہ کی شہزادی ان کے نکاح میں آئی اور پھر نبوت کا مرتبہ بلند انہیں عطا فرمایا کہ اس سے بڑھ کر انسان کے لیے کوئی بلند مرتبہ ہو ہی نہیں سکتا پھر اللہ تعالی کی قدرت کا جلوہ یہ ہے کہ جلود جیسے جابر اور طاقتور بادشاہ کا قاتل حضرت داؤد علیہ السلام کو بنا دیا جو ایک کم سے لڑکے اور بیمار تھے اور وہ بھی ان کے تین پتھروں سے قتل ہوا حالانکہ جالود کے سامنے ان چھوٹے چھوٹے تین پتھروں کی کیا حقیقت تھی جبکہ وہ تین سو رتل وزن کی فلادی ٹوپی پہنے ہوئے تھا مگر حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو ایک چونٹی کو ہاتھی پر غالب کر دے اور اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو ہاتھی ایک چونٹی کا کچھ نہیں بھی نہیں بگاڑ سکتے نمبر دو حضرت تعلود جو کہ چمڑا پکانے کا پیشہ کرتے تھے یا بکریاں چراتے تھے اور حضرت داود علیہ السلام بھی پہلے بکریاں چراتے تھے اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے ان کو بادشاہ بنا دیا اور نبوت کے شرف سے بھی سرفراز فرما دیا تو انہوں نے اپنا ذریعہ معاش ذریعہ بنانے کے پیشے کو اپنایا اس سے معلوم ہوا کہ جس کے حالات کرنے کے لیے کوئی پیشہ اختیار کرنا خواب و چرواہی ہو لوخاری ہو کپڑا بننا ہو یا پھر کوئی بھی پیشہ ہرگز ہرگز نا ذلیل ہے نہ ان پیشوں کے ذریعے روزی حاصل کرنے والوں کے لیے کوئی ذلت ہے جو لوگ پیشہ وروں کو مینضون کے پیشہ کی بنا پر ذلیل و حقیق سمجھتے ہیں وہ انتہائی جہالت و گمراہی کے گڑے میں گرے ہوئے ہیں جس کے حلال طلب کرنے کے لیے کوئی جائز پیشہ اختیار کرنا یہ انبیاء و مرسلین اور صالحین کا مقدس طریقہ ہے لہذا ہرگز ہرگز پیشہ ور مسلمان کو حقیر و ضلیل نہیں شمار کرنا چاہیے بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ پیشہ ور مسلمان ان لوگوں سے ہزاروں درجہ بہتر ہیں جو رشوتوں اور دھوکہ دہی کے ذریعے رقمیں حاصل کر کے اپنا پیٹ پالتے ہیں